افسوسناک خبر دیں گے. لوزہ کے قریب کار بے قابو ہو کر نہر میں جا گری. کار میں سوار تھا اور دو بچے جا بحق ہو گئے. کار سمینہ نامی اسکول ٹیچر ڈرائیو کر رہی تھی. ایمبولنس نہ ملنے پر اہل علاقہ نے لاشوں کو نہر سے نکال کر ٹرک میں ڈال کر اسپتال منتقل کیا. ایمبولنس نہیں مل رہی, ڈاکٹر کوئی ساڈے نال تعامل نہیں کر رہا. جی ناظرین, مار کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. نہر میں ڈوب کر مرنے والوں کی لاشوں کو گھر پہنچانے کے لیے ہسپتال میں ایمبولینس نایاب. ورسا ہسپتال میں دو گھنٹے تک بین کرتے رہے. ایمبولینس نہ ملنے پر ورسا کا ہسپتال انتظامیہ کے خلاف احتجاج. ورسا لاشوں کو ٹرک میں ڈال کر گھر لے گئے. لاشیں دو گھنٹے تک ہسپتال کے سٹینڈ میں پڑی رہیں. کسی نے سٹریچر تک نہ دیا. ایم ایس سمیت کسی ڈاکٹر نے آ کر پوچھنا تک گوارا نہیں کیا. زندہ لوگوں کو تو کچھ نہیں ملتا, میتوں کے لیے بھی کوئی رحم نہیں. ورسا ہیڈ مانجا دنیا پور نہر میں ڈوب کر مرنے والے ماں اور دو بچوں کی لاشوں کو ریسکیو نے کرپ کا تحصیل منتقل کیا تھا. ملک محمد رشاد فیض, کے جی.